نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة هود ركوع نمبر 9 آيات نمبر 96 ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين اور البتہ یقیناً بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو ہماری آیات کے ساتھ اور کھلم کھلی سند اور دلیل کے ساتھ. کچھ قوموں کا تذکرہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پانچ قومیں پانچ انبیاء کا تذکرہ ان کا انجام ان کے رویے ان کے باقیات ہمیں اصولوں کے ساتھ پہنچا دیے گئے اور اب پھر ایک اول العظم نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ مختصراً کیا جا رہا ہے کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی آیات کے ساتھ اور کھلم کھلی سند معموریت کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس بھیجا. سلطان مبین اور اللہ کی نشانیاں اور اللہ کی آیات اور معجزات کون سے تھے؟ وہ دو معجزات جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت کے وقت نوازے گئے تھے، ید بیضا کہ آپ اپنا ہاتھ جو ہے اس کو اپنے بغل میں یا اپنے گریبان میں ڈال کے جب نکالتے تھے تو وہ بالکل بغیر کسی تکلیف بغیر کسی مرض کے سفید چمکدار ہوتا تھا. یہ معجزہ تھا اللہ کی طرف سے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نبوت کی صداقت کو ثابت کرنے کے لیے دیا گیا. اور دوسرا عصہ وہ لاٹھی جو نبوت سے سرفراز ہونے کے وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں تھی اور اللہ نے پوچھا تھا موسیٰ یہ کیا ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا یہ میری لاٹھی ہے، اس کے ساتھ میں پتے جھاڑتا ہوں اور میں جو ہے مختلف اور بھی کام کرتا ہوں، تو اللہ نے فرمایا تھا اس کو پھینک اور وہ اژدہا بن گئی تھی، پھر اللہ نے فرمایا اب پکڑ لے تو پھر وہ لاٹھی بن گئی تھی. تو یہ دو معجزات جو ہیں وہ دیے گئے تھے. اور میں آپ کو بارہا بتا چکی ہوں کہ نبیوں کو معجزہ وہی دیا جاتا تھا جس چیز کا دور دورہ اس دور میں قوم میں موجود ہوتا تھا. بنی اسرائیل کے اندر جادو اور سحر کا ایک انداز جو ہے وہ رائج ہو چکا تھا، یہ ان کے اخلاقی تنزل کی وجہ سے تھا، لیکن بہر کیف اس اخلاقی تنزل اور سحر کے چکر میں پڑنے کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی کو بھی ان کو مسحور کرنے کے لیے اور ان کو متاثر کرنے کے لیے ان کے جادوگروں سے بڑا ایک جادو کا معجزہ جو ہے وہ عطا کیا گیا. اور بھیجنے کا مقصد کس کی طرف؟ سرکش فرعون کی طرف بھیجا گیا تھا اور ان کے سرداروں کی طرف، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کا مقصد یہ تھا فرعون کے حکم کی پیروی کے، حالانکہ فرعون کا حکم راستی پر نہ تھا. فرعون قیامت کے روز وہ اپنے قوم کے آگے آگے ہوگا اور اپنی پیشوائی میں انہیں دوزخ کی طرف لے جائے گا. کیسی بدتر جگہ ورود ہے جس پر یہ کوئی پہنچے گا. ان لوگوں پر دنیا میں بھی لعنت پڑی اور قیامت کے روز بھی پڑے گی. کیسا برا صلہ ہے جو کسی کو ملے. قوم فرعون قبطی قوم کے انجام کا تذکرہ بتایا جا رہا ہے کہ قیامت کے دن دنیا میں تو ان پر لعنت پڑی، اور لعنت کا مطلب ہے اللہ کی رحمت سے محروم ہونا، اور رحمت الہی سے محروم ہونے کی وجہ سے یہ قوم ایک بہت بدترین عذاب سے دوچار ہوئی تھی کہ اپنی دشمنوں کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے پیروکاروں کے سامنے غرقاب کر دی گئی تھی. تو یہ رحمت الہی سے محرومی اور قہرِ الہی سے دوچار ہونے والی قوم کا انجام. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ سرداروں اور فرعون کی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تھا، لیکن قوم کے سرداروں نے اور قوم نے پیروی کس کی تھی؟ فرعون کی تھی. اور ہلاکت سے دوچار صرف نافرمانی کرنے والا، سرکشی کرنے والا، شرک کا ارتکاب کرنے والا، تکبر کرنے والا صرف فرعون ہلاکت اور عذاب الہی سے دوچار نہیں ہوا تھا، اس کے پیچھے چلنے والی قوم بھی اس عذاب سے دوچار. اصول کیا ہے؟ عذاب صرف حاکموں پر نہیں، ان حاکموں کی حکومت کو تسلیم کرنے والے محکوموں پر بھی آتا ہے. اور حدیث کیا نشاندہی فرماتی ہے؟ افضل جہاد کیا ہے؟
ظالم حکمران کے خلاف کلمہ حق پکارنا. اللہ آج ہمیں ایسے معاشرے میں ایسے افراد زندہ کرنے اور پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ آج کے معاشرے میں ایسے محسن افراد کی قدر دانی کی توفیق ہمیں اس قوم کے طور پر عطا فرمائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اسی افضل جہاد کے طور پر یہ مشن دے کر فرعون کے خلاف بھیجا گیا. اور پھر ایک اور رسول کیا بتایا جا رہا ہے, واضح طور پر جو بات سمجھ میں آتی ہے کہ حاکم ویسے ہی ہوتے ہیں جیسی قوم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جب قوم کے اندر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ نکل جاتا ہے تو ان پر بدترین حاکم مسلط کر دیے جاتے ہیں, اور پھر قوم کا انجام بھی ویسا ہے جیسے اس کے برے حاکموں کا. لمحہ فکر کیا ہے کہ ہم دیکھیں کہ قرآن کی آیت یہ بتا رہی ہے کہ جس کی پیروی کرو گے, جس کے پیچھے چلو گے, جس کا اتباع کرو گے, جس کو اپنا رہنما بناو گے, جس کو اپنا سرپرست سمجھو گے, جس کی سرپرستی کے پیچھے چلو گے, انجام ویسا ہی ہوگا. ہم اس وقت سوچیں ہم کن کو اپنا رہنما بنا رہے ہیں, کن کو اپنا رہبر تسلیم کر رہے ہیں, کن کو اپنی سرداریوں سے نواز رہے ہیں, کن کو اپنی حکومتوں کے عہدوں پر فائز کر رہے ہیں اور کن کی حکومتوں کو تسلیم کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ میری قوم کو اپنی کمی اور کوتاہی کا احساس, اس کا اعتراف, اس پر استغفار اور اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ساری کہانیاں بتانے کے بعد اللہ نے فرمایا یہ چند بستیوں کی سرگزشت ہے جو ہم تمہیں سنا رہے ہیں. گویا کیا بتایا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ سورہ ہود کی آیات اپنی قوم کے لوگوں کو پڑھ کے سناتے تھے تو اس بات کی تصدیق کر دی گئی کہ یہ قصے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے علم سے نہیں تھے, یہ وحی کے ذریعے امی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائے گئے. ان میں سے بعض ابھی کھڑی ہیں اور بعض کی فصل کٹ چکی ہے. کون کون سی قومیں ہم نے دیکھا کھڑی ہیں؟ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم سمود کے کھنڈرات مدائن صالح کی شکل میں آج بھی موجود ہیں. وہ بڑے بڑے خوبصورت پہاڑوں سے تراشے ہوئے محلات آج بھی اس قوم کی عبرت کی نشانی کے طور پر موجود ہیں. اور اسی طرح قوم لوط کے باقیات جو ہیں وہ ڈیڈ سی یا بحر مردار کی شکل میں موجود ہیں. قوم عاد کے باقیات جو ہیں وہ اس حد نگاہ تک پھیلے ہوئے اس ربع الخالی کے ریگستان کی شکل میں موجود ہیں. تو اللہ نے فرمایا بعض اب بھی کھڑی ہیں اور بعض کی فصل کٹ چکی. ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا تھا. اللہ واضح طور پر فرما رہے ہیں انہوں نے اپنے ہی اوپر ستم ڈھایا. قوموں پر اللہ کا ظلم نہیں تھا, اللہ کے عذاب کا مستحق وہ قومیں اپنی غلط روی اور اپنی کمیوں اور کوتاہیوں, سرکشیوں, نافرمانیوں, فسق و فجور کی وجہ سے ہوئیں. اور جب اللہ کا حکم آ گیا تو ان کے وہ معبود جنہیں وہ اللہ کو چھوڑ کر پکارتے تھے ان کے کچھ بھی کام نہ آ سکے. حضرت نوح علیہ السلام کے دور کے ود, سوا, یغوس, یعوق جن کو شرک پرست قوم پوچھتی تھی, جب تنور ابلے تھے اور جب آسمان سے پانی منہمر نہروں کی شکل میں جاری ہوا تھا تو کیا ود نے روک لیا تھا یا یغوس یا سوا کے بت نے روک لیا تھا؟ اللہ نے فرمایا کچھ بھی کام نہ آ سکے, انہوں نے ہلاکت اور بربادی کے سوا انہیں کچھ فائدہ نہ دیا. اور تیرا رب جب کسی ظالم بستی کو پکڑتا ہے تو پھر اس کی پکڑ ایسی ہی ہوا کرتی ہے, فی الواقع اس کی پکڑ بڑی سخت اور دردناک ہوتی ہے. اللہم لا تجلنا منہم, اللہ ہمیں ان بستیوں میں سے نہ بنائے. حقیقت یہ ہے کہ اس میں نشانی ہے ہر اس شخص کے لیے جو عذاب آخرت کا خوف رکھتا ہے. وہ ایک دن ہوگا جس میں سب لوگ جمع ہوں گے. اگر یہاں پر دہرا لیجئے سورہ ہود کا مرکزی مضمون اور بنیادی پیغام کیا تھا. بالکل ابتدائی آیات کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مرکزی مضمون اور خلاصہ دے دیا تھا. اللہ نے سمجھایا تھا کہ اللہ حکیم اور خبیر ہے. اس نے اپنی محکم آیات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حکمت بھرے تذکرے نازل فرمائے ہیں. اور پھر اللہ نے یہ بھی سمجھا دیا ساتھ کہ جو ان حکمت بھرے خزانوں پر عمل کرے گا, ان کو مانے گا, وہ کامیاب ہو جائے گا, خسارے سے بچ جائے گا, اور جو ان کو ماننے سے انکار کرے گا وہ ناکام, نامراد اور برباد ہو جائے گا. اور ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رب کی طرف توبہ اور استغفار کی طرف پلٹنے کی دعوت دی تھی. یہ بنیادی خلاصہ سورہ ہود کا مضمون
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مختلف طریقوں سے سمجھایا. پہلے ماضی کے قوموں کے تذکروں سے بات سمجھائی کہ وہ قومیں جن کے پاس حکیم اور خبیر رب کے رسول اور کلام کی احکامات پہنچے, جن قوموں نے نہیں مانا, چاہے وہ قوم عاد تھے, چاہے قوم ثمود تھے, چاہے قوم لوط تھے, چاہے قوم شعیب علیہ السلام مدین کے لوگ تھے, کوئی بھی لوگ تھے, جب انہوں نے وہ رویہ نہیں اپنایا تو ناکام ہوئے, برباد ہوئے اور عبرت کا نشان بنے. پیغام دینے کے بعد اب اگلا کا دوسرا طریقہ, اللہ کا دوسرا طریقہ بات سمجھانے کا, اللہ مستقبل کا نظارہ دکھا رہے ہیں. ماننے والوں کا مستقبل میں کیا انجام ہوگا, نہ ماننے والوں کا جہنم سے معاملہ کیسا ہوگا. وہ ایک دن ہوگا جس میں لوگ جمع ہوں گے, اور پھر جو کچھ بھی اس روز ہوگا سب ان کی آنکھوں کے سامنے ہوگا. ہم اس کے لانے میں بہت زیادہ تاخیر نہیں کر رہے ہیں, بس ایک گنی چنی مدت اس کے لیے مقرر ہے. جب وہ آئے گا تو کسی کو بات کرنے کی مجال نہ ہوگی الا یہ کہ اللہ کی اجازت سے وہ کچھ عرض کرے. قیامت کے دن کسی کو بات کرنے کا یارانہ نہیں ہوگا. وہ فرشتے جو اللہ کے مقرب ترین فرشتے ہیں, چاہے وہ تخت الہی کے فرشتے ہوں گے, عرش الہی کے حاملان فرشتے ہوں گے, وہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور کلام کرنے کا یارانہ نہیں رکھیں گے الا یہ کہ ان کو اس کی اجازت دی جائے. ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے قیامت کے دن کا نظارہ, کہ جب ساری کی ساری دنیا وہ سور کے ساتھ سور پھونکنے کے بعد ساری کی ساری دنیا ختم ہو جائے گی, نیست و نابود ہو جائے گی, تو حدیث کا مفہوم بتاتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ زمین کو ایک گیند کی طرح اپنے ہاتھ میں گردش دیں گے, اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے عین الجبارون عین المتکبرون, بتاؤ آج جابر ظالم سارے کہاں گئے جو زمین میں ظلم کی اندھیر نگریاں مچاتے تھے, اپنوں پر, پلائیوں پر, محکوموں پر, غریبوں پر, کمزوروں پر, محتاجوں پر, کتنے لوگوں کے اوپر ظلم اور زیادتیوں کے انبار ڈھاتے تھے. عین الجبارون, وہ جبر کرنے والے, ظلم کرنے والے کہاں گئے؟ عین المتکبرون, آج تکبر کرنے والے کہاں گئے؟ وہ اپنے علم میں, اپنے فن میں, اپنے ہنر میں, اپنے مال میں, اپنی برادری میں, اپنی ذات میں, اپنی کسی چیز پر, حکومت, عہدے, اقتدار, کسی چیز پر جو تکبر کرتے تھے, بتاؤ وہ کہاں گئے؟ جو اپنے آپ کو گھروں کی مالکنیں سمجھ کر اپنی ملازماؤں کے اوپر تکبر کر کے ظلم کرتی تھی, اپنی بہو بیٹیوں کے اوپر ظلم کرتی تھی, عین الجبارون عین المتکبرون کہاں گئے وہ سارے؟ حدیث بتاتی ہے کہ مکمل خاموشی ہوگی, مکمل خاموشی ہوگی, اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سوال کریں گے لمن الملک, آج بادشاہی کس کی ہے؟ پھر جواب ہوگا للہ الواحد القہار, ایک واحد قہار رب کی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں بھی فرما رہے ہیں کہ کوئی بات کرنے کا یارانہ نہیں رکھے گا. کچھ لوگ اس دن بدبخت ہوں گے. اللہم لا تجعلنا منہم, یاد رکھیے گا قرآن اللہ کا کلام ہے, اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بندے سے مخاطب ہوتے ہیں, اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے, آپ سے, ہر قرآن کے طالب علم, ہر قرآن کے قاری سے ہم کلام ہو کے مخاطب ہو رہے ہوتے ہیں. تو جب اللہ کا کلام پڑھیں تو اس پر اندھے بہرے ہو کر نہیں گرنا, اللہ کے ساتھ جواب دینا, رسپونڈ کرنا, ریسیپروکیٹ کرنا, سمم بکم ممیم کا طریقہ اختیار کرنا, یہ پسندیدہ شاگرد قرآن کا طریقہ نہیں ہے. اللہ فرما رہے ہیں کچھ لوگ بدبخت ہوں گے, ہم کیسے رسپونڈ کریں؟ اللہم لا تجعلنا منہم, اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنا دینا. پھر اللہ فرماتے ہیں کچھ لوگ نیک بخت ہوں گے, کیا کہنا ہے؟ اللہم جعلنا منہم, اللہ ہمیں ان میں سے بنا دینا. عربی آتی ہے تو عربی میں بول دیجئے, لیکن اگر عربی نہیں آتی تو کم از کم اردو میں بولنا ہے, تاکہ جو موقع محل جو تذکرہ آ رہا ہے اس میں ساتھ ساتھ اس کے حوالے سے ریلیونٹ دعائیں مانگی جائیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا طریقہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت قرآن اور پھر نماز میں بھی آپ کی تلاوت اور قیام کا طریقہ فرماتی ہیں, کہ آپ کا طریقہ تھا کہ آپ رک رک کے, کیونکہ قرآن میں حکم ہے نا رتل القرآن ترتیلا, قرآن کو آہستہ آہستہ ٹھہر ٹھہر کے رک رک کے پڑھا کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ آہستہ آہستہ رک رک کے ٹھہر ٹھہر کے پڑھتے تھے.
ہر لفظ کو اس کا حق دیتے تھے. جہاں پر جنت کا تذکرہ ہوتا تھا رک کے جنت کا سوال کرتے تھے, جہاں جہنم کا تذکرہ ہوتا تھا رک کے جہنم سے نجات کی دعائیں مانگتے تھے. بخشش اور توبہ کی طرف بات ہوتی تھی تو اللہ سے توبہ اور استغفار کی توفیق مانگتے تھے اور توبہ اور استغفار کرتے تھے. تو یہ ہے میرے اور آپ کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا نمونہ, جن پر قرآن نازل ہوا, جن کے معلم حضرت جبریل امین تھے, کہ قرآن کو پڑھتے وقت ساتھ ساتھ دعائیں کریں, ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس کے حوالے سے ہم کلام ہوں. اللہ بسا اوقات قرآن میں سوال کرتے ہیں, افلا یتفکرون, کہ ہم تم سوچتے نہیں ہو, تو اس وقت جواب دینا ہے افلا یؤمنون, کیا ایمان نہیں لاتے ہو, ربنا آمنا, ایسے جواب دینے ہیں. یہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ ڈائریکٹلی قرآن میں ہم کلام ہونے کا طریقہ. اللہ فرماتے ہیں کچھ لوگ اس دن بدبخت ہوں گے, کچھ لوگ اس دن نیک بخت خوش قسمت ہوں گے. جو بدبخت ہوں گے وہ دوزخ میں جائیں گے. بدبختی, بدترین بدبختی جہنم کا ملنا ہے. دنیا کی نعمتوں کی کمی, دنیا کی تکلیفیں, دنیا کے غم, دنیا کی پریشانیاں بہت عارضی ہیں, بہت حقیر ہے. کتنی حقیر ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جہنم کی سختیاں اور اس بڑی بدبختی کے حوالے سے ایک طویل حدیث میں فرمایا. میں اس کا مفہوم آپ کو بتاتی ہوں کہ ایک شخص جو زندگی میں نعمتوں سے مالا مال رہا, کسی تکلیف نے اس کو نہیں چھوا, یعنی اس کے پاس یو نیم اٹ اینڈ ہی ہیڈ اٹ, اتنی نعمتوں کی کثرت میں رہا, اس کو کسی تکلیف نے, کسی مشکل نے نہیں چھوا, کسی نعمت کی محرومی سے دوچار نہیں ہوا, اس کو قیامت کے دن جب جہنم کے ایک حوض میں ایک غوطہ دے کر نکالنے کے بعد پوچھا جائے گا پتا تو کس حال میں رہا, وہ کہے گا مجھے تو گویا کبھی کسی تکلیف نے, کسی خوشی نے چھوا ہی نہیں. تو یہ ہے دنیا کی تکلیفیں اور اس جہنم کی تکلیفوں کا تقابلہ. دنیا میں جس کو ساری راحتیں ملی اس کو جہنم کی پہلی تکلیف کے آتے سار دنیا کی ساری راحتیں بھول جائیں گی. یہ ہے جہنم کی سختی کی بدبختی. سب سے بدترین بدبختی کیا ہے, کہ جو جہنم سے دوچار ہو جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا جو بدبخت ہوں گے وہ جہنم میں جائیں گے. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. اور اس خشوع اور خضوع کے ساتھ یہ دعا مانگا کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ فرمایا ہے کہ جو شخص 3 دفعہ جہنم سے نجات کی دعا کرتا ہے پھر جہنم اس کے لیے سفارش کرتی ہے. جو لوگ بدبخت ہوں گے وہ جہنم میں جائیں گے, جہاں گرمی اور پیاس کی شدت سے وہ ہانپیں گے اور پھنکاریں ماریں گے, اور اسی حالت میں وہ رہیں گے جب تک زمین اور آسمان قائم ہے. یہ دنیا کی چیزوں کی پیاس سے ہی اپنی پیاس بجھاتے رہے, دنیا کی نعمتوں سے ہی اپنے آپ کو سیراب کرتے رہے, دنیا کی نعمتوں کے پیاسے بن کے انہی کے چکروں میں پڑے رہے, دنیا کی زندگی کی راحتیں اور دنیا کی زندگی کی نعمتیں پا کر اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کرتے رہے. اس دن وہ لوگ پیاسے تڑپائے جائیں گے, اور اس دن جو دنیا کی ٹھنڈکوں سمیٹتے رہے, جو دنیا کی سردیوں اور راحتوں کے پیچھے بھاگتے رہے, اس دن ان کو ان راحتوں سے محروم کر کے پیاس اور گرمی کی شدت میں پھنکارے مارنے کے لیے چھوڑ دیا جائے گا. الا یہ کہ تیرا رب کچھ اور چاہے. بے شک تیرا رب پورا اختیار رکھتا ہے کہ جو چاہے کرے. رہے وہ لوگ جو نیک بخت نکلیں گے, اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے, اللہ ہمیں اس خوش قسمتی کا حرص عطا فرما دے, اللہ ہمیں اس خوش قسمتی کا شوق عطا فرما دے, اللہ ہمیں اس خوش قسمتی کے ٹھکانوں کا خریدار اور سوداگر بنا دے. رہے وہ لوگ جو خوش قسمت نکلیں گے وہ تو جنت میں جائیں گے اور وہاں ہمیشہ رہیں گے جب تک زمین و آسمان قائم رہے. الا یہ کہ تیرا رب کچھ اور چاہے, ایسی بخشش ان کو ملے گی جس کا سلسلہ کبھی منقطع نہیں ہوگا. جنت اور جہنم کی
کے تذکرے کے ساتھ یہ بات یاد رکھیے گا کہ جہاں جہاں جنت کا تذکرہ ہے وہاں جہنم کا تذکرہ لازمن ہوتا ہے، کیونکہ دین خوف اور امید دونوں حالتوں کے درمیان چلتا ہے. اگر خوف بہت زیادہ ہو جائے تو نا امیدی عمل کی رکاوٹ بن جاتی ہے، اور اگر امید بہت زیادہ ہو جائے تو سستی عمل کی رکاوٹ بن جاتی ہے. تو لہٰذا دین میں طریقہ کار اللہ کے کلام میں معتدل سا درمیانہ طریقہ ہے، کبھی خوف اور کبھی امید. شیطان بھی بس اوقات خوف اتنا کر دیتا ہے کہ انسان جنت سے نا امید ہو جاتا ہے، ہوتا ہے نا کئی دفعہ شیطان دل میں، ہم سیرت صحابہ اور صحابیات کے واقعات پڑھتے ہیں تو شیطان دل میں خیال ڈال ڈالتا ہے، ارے جنت، جنت تو وہ اتنے نیکوکاروں کے لیے، وہ صحابہ، وہ صحابیات، وہ قرون اولا کے لوگ، وہ تابعین، تبا تابعین، جنت ان سے بھر جائے گی. اپنا اپنا چہرہ تو دیکھو، اپنے عمل تو دیکھو، اپنی عبادات تو دیکھو، تم کہاں جنت میں جانے کے حقدار ہو. تو شیطان نا امید کر دیتا ہے، خوف زدہ اتنا کر دیتا ہے کہ نا امید ہو کے انسان بد دل ہو جاتا ہے، اور بس اوقات شیطان اتنی ہی امید ڈال دیتا ہے، نہیں نہیں اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، اچھا تم تو امتی ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، تم تو امتی کہتے کہتے ہی پار لگ جاؤ گے. کبھی شیطان امید بہت دلا دیتا ہے اور کبھی خوف زدہ بہت زیادہ کر دیتا ہے. دین امید اور خوف دونوں کے درمیان چلتا ہے. اور یہ عمل ہمیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ قول آتا ہے، حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر قیامت کے دن یہ اعلان ہو گیا، انبیاء کے علاوہ کی بات ہے یہ، قیامت کے دن یہ اعلان ہو گیا کہ صرف ایک شخص کو جہنم میں پھینکا جائے گا اور باقی سب لوگ جنت میں چلے جائیں گے، تو عمر مجھے یہ خیال آئے گا کہ شاید وہ ایک بد نصیب میں ہی ہوں. اور اگر قیامت کے دن یہ اعلان ہو گیا کہ سب لوگ جہنم میں پھینک دیے جائیں اور ایک شخص کو جنت میں پھینک دیا جائے، تو عمر مجھے یہ بھی امید ہوگی کہ شاید وہ خوش نصیب میں ہی ہوں. یہ ہے امید اور خوف کے درمیان زندگی گزارنا، اور یہ ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو جنت میں طریقہ سکھا رہے ہیں. اب یہ جو قرآن میں یہاں پہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ جنت اور جہنم جس کا سلسلہ کبھی انقطاع نہیں ہوگا، صحیح حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ کے حکم سے موت کو مینڈھے کی شکل میں لایا جائے گا، اللہ کے حکم سے موت کو مینڈھے کی شکل میں لایا جائے گا، اور پھر اللہ کے حکم سے اس کو ذبح کر دیا جائے گا، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ جنتیوں سے مخاطب ہوں گے، اب تم ہمیشہ جنت میں رہو، تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی، اور پھر جہنمیوں سے مخاطب ہو کر کہیں گے اب تم بھی ہمیشہ اس میں رہو گے، تمہیں بھی کبھی موت نہیں آئے گی. اور جہنمیوں کے حوالے سے قرآن میں آتا ہے نا کہ جہنم کے داروغہ کیا کہیں گے، آج تم ایک موت کو نہ پکارو، تم بہت سی موتوں کو پکارو، کیونکہ ایک موت تو ان کا کام تمام نہیں کر سکے گی. اور قرآن میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ موت کو پکاریں گے لیکن موت نہیں آئے گی. اور ہمیں حدیث میں ایک اور جگہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنتیوں کے ساتھ جنت کے فرشتے جنتیوں سے مخاطب ہو کر خالدین فیہا کی تفسیر میں آتا ہے کہ وہ فرمائیں گے کہ جاؤ، اب تم ہمیشہ جوان رہو گے، تمہیں کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا، تم ہمیشہ صحت مند رہو گے، تمہیں کبھی بیماری نہیں آئے گی، تم ہمیشہ قیام کرو گے، تمہیں کبھی کوچ کو نہیں کہا جائے گا، اور تم ہمیشہ زندہ رہو گے، تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. اور کیا خیال ہے، یہ ساری چیزیں انہی میں ہمیشگی کی خواہش ہوتی ہے، میں ایک اچھی سی جگہ پہ ہمیشہ سٹے کروں. کسی اچھی سی محفل میں جاتے ہیں، کسی اچھے سے پارک میں جاتے ہیں، کوئی اچھا سا جاب مل جاتا ہے، کوئی اچھی سی کوٹھی، کوئی گاڑی، ہم کیا دعا کرتے ہیں، اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک، ہے نا. تو یہ دعا اور خواہش ہوتی ہے نعمتوں کے پانے کے بعد کہ ہمیشہ ایسے ہی رہنا کبھی، ہے نا. پھر اس کے بعد جوانی پہ کیا دل ہوتا ہے، ہائے کبھی میں کاش جوان ہی رہوں نا ہمیشہ. پھر اس کے بعد یہ خواہش ہوتی ہے اللہ مجھے کبھی کوئی بیماری نہ آئے، اور ہم دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللہم انی اعوذ بکا من عرض العمر، مجھے اس عرض العمر سے بچا لے. تو یہ دل کرتا ہے کہ میں آخری دم تک صحت مندی رہوں. اور پھر ظاہر ہے لمبی زندگی بھی سبھی کی خواہش ہوتی ہے، تو یہ ساری خواہشیں کہاں پوری ہوں گی،
وہ جو دنیا کی خواہشات پالتے ہیں جس کے لیے کہا ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارماں مگر پھر بھی کم نکلے. یہ دنیا کے ارمانوں, دنیا کے ارمانوں کے پیچھے اپنی آخرت برباد کرنا چھوڑ دیجئے. اصل ارمان, اصل آرزوئیں, اصل خواہشیں تو وہاں جا کے پوری ہوں گی. اور پھر وہاں کیسے پوری ہوں گی؟ خالدین فیہا, جو مل گئی نعمتیں ہمیشہ رہیں گی. کن کو ملیں گی؟ ہمیشہ کی جوانی, ہمیشہ کا مال, ہمیشہ کا قیام, ہمیشہ کی صحت کس کو ملے گی؟ جس نے اس ہمیشگی کے لیے تیاری کی ہوگی. پہلے پانچ سوال بھی اسی سے ملتے جلتے ہیں, دہرائیں. پہلا سوال, جوانی کس حال میں گزاری, عمر کس حال میں گزاری؟ جس نے ان دو سوالوں کا جواب دیا ان کو ابدی جوانی ملے گی, ان کو ابدی حیات ملے گی. مال کیسے کمایا, مال کیسے خرچ کیا؟ جنہوں نے ان دو سوالوں کا جواب دیا ہوگا, صحیح تیاری کی ہوگی, انشاءاللہ انہی کو ابدی جنت کی نعمتیں اور جنت کے ابدی خزانے اور کھیرے جواہرات اور موتی اور مونگے ملیں گے. اور پانچواں, جو علم دیے گئے تھے اس پر کہاں تک عمل کیا. اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما. پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو ان معبودوں کی طرف سے کسی شک میں رہے جن کی یہ لوگ عبادت کر رہے ہیں. یہ تو بس لکیر کے فقیر بنے ہوئے ہیں, اسی طرح پوجا پاٹ کیے چلے جا رہے ہیں جس طرح پہلے ان کے باپ دادا کرتے تھے, اور ہم ان کا حصہ انہیں بھرپور دیں گے بغیر اس کے کہ اس میں کچھ کاٹ کسر ہو. اور ہم اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو بھی کتاب دے چکے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتاب دی تھی, وہ اس حکمت والے کتاب کو مان نہیں رہتے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو اس حکمت بھری کتاب ہی سے تو متعارف کروانا چاہ رہے تھے. تو اللہ نے فرمایا, اس سے پہلے ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی کتاب دی اور اس کے بارے میں بھی اختلاف کیا گیا, جس طرح آج اس کتاب کے بارے میں کیا جا رہا ہے جو آپ کو دی گئی ہے. اگر تیرے رب کی طرف سے ایک بات پہلے طے نہ کر دی گئی ہوتی تو ان اختلاف کرنے والوں کے درمیان کبھی کا فیصلہ چکا دیا گیا ہوتا. اور یہ واقعہ ہے کہ یہ لوگ اس کی طرف سے شک اور خلجان میں پڑے ہیں. اور یہ بھی واقعہ ہے کہ تیرا رب ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دے کر رہے گا, یقیناً وہ ان کی سب حرکتوں سے باخبر ہے. پس محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور تمہارے وہ ساتھی جو کفر اور ایمان سے, کفر اور بغاوت سے ایمان اور اطاعت کی طرف پلٹ آئے ہیں, ٹھیک ٹھیک راہ راست پر ثابت قدم رہو. ربنا ثبت اقدامنا, ٹھیک ٹھیک راہ راست پر ثابت قدم رہو جیسے کہ تمہیں حکم دیا گیا ہے. اور کیا کرو؟ بندگی کی حد سے تجاوز نہ کرو. جو کچھ تم کر رہے ہو اس پر تمہارا رب نگاہ رکھتا ہے. ان ظالموں کی طرف ذرا نہ جھکنا ورنہ جہنم کی لپیٹ میں آ جاؤ گے, اور تمہارا کوئی ایسا ولی اور سرپرست نہ ہوگا جو خدا سے تمہیں بچا سکے, اور کہیں سے تمہیں مدد نہیں پہنچے گی. دیکھو, نماز قائم کرو دن کے دونوں سروں پر اور کچھ رات گزرنے پر. مکی صورت ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ مکی دور میں شب معراج سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دو نمازوں کا حکم تھا, ایک دن کی نماز اور ایک رات کی نماز. نماز پنجگانہ یعنی پانچ وقت کی نماز کا حکم آنے کے بعد امت کے لیے رات کی نماز یعنی تہجد کی نماز جو ہے وہ نفل نافلہ قرآن میں الفاظ آئے وہ قرار پائی, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کچھ آئمہ کے نزدیک تو یہ کہ تہجد کی نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرض تھی, کیونکہ امت کی احکامات اور نبی کے احکامات میں اللہ کی طرف سے بس اوقات کچھ معاملات میں فرض پر جو ہے وہ وضع طور پر نظر آتا ہے. اور یہاں کچھ آئمہ اکرام کی رائے میں یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی تہجد نفل ہی تھی, لیکن آپ کی سنت کا طریقہ یہ تھا, چونکہ آپ نے حدیث میں فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سب سے محبوب عمل کیا ہے, ادوامہ ہو, جس میں دوام ہو. تو لہٰذا آپ نے جب یہ رات کی عبادت شروع کی, حالانکہ اس کو نفل بھی بنا دیا گیا تھا, پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اپنے رب کی ملاقات کے لیے دوام کا طریقہ اختیار کیا.
اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نماز کا اوقات اور نماز کا معاملہ بتانے کے بعد فرمایا یہ نماز صبح اور رات کی کیوں قائم کرو، در حقیقت نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں، یہ ایک یاد دہانی ہے ان لوگوں کے لیے جو خدا کو یاد رکھنے والے ہیں۔ گویا یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، نماز کے حکم کے بعد یہ فرمانا کہ نیکیاں گناہوں کو دور کر دیتی ہیں، تو گویا نماز بذات خود، نماز اور نماز کے متعلقات بذات خود گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتے ہیں۔ ذرا دہرا لیجئے، نماز کیسے کیسے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتی ہے اور کیسے کیسے درجات کی بلندی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا ذریعہ بنتی ہے۔ نماز کے آغاز سے لے کے انتہا تک نماز سارے کی ساری وہ عبادت ہے جو ان تمام چیزوں کا ذریعہ بنتی ہے۔ مثلا اگر ہم دیکھیں تو اذان، اذان کے دینے پر بذات خود یہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب کوئی شخص اذان، مؤذن کی اذان کا جواب دیتا ہے اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے گا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وسیلہ کی دعا کرے گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شفاعت کا اس کو حقدار ٹھہرا دیا حدیث کے حوالے سے۔ اب پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اذان اور اقامت کے درمیان دعائیں قبول ہوتی ہیں، چاہے وہ بخشش کی دعا ہو تو وہ بھی گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنے گی۔ پھر اذان کے بعد وضو کرتا ہے نمازی، تو وضو گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتی ہے، بنتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ اکرام کو مثال دے کر فرمایا تھا کہ دیکھو، بخاری کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، دیکھو تم میں سے اگر کسی شخص کے گھر کے باہر ایک نہر ہو اور وہ پانچ دفعہ اس نہر میں اتر کے غسل کرے تو بتاؤ کیا اس کے جسم پر کوئی میل کچیل باقی بچے گا؟ صحابہ اکرام نے فوراً فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے جسم پر کیسے میل بچے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی مومن کے وضو کا معاملہ ہے، یعنی پانچ دفعہ جو ایک مومن وضو کرتا ہے یہ بھی اس کے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتا ہے۔ اور کیسے بخشش کا ذریعہ بنتا ہے؟ ایک طویل حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مومن وضو کرتا ہے تو یہ وضو سے کیا ہوتا ہے، اس کے گناہ جھڑتے چلے جاتے ہیں۔ کلی کرتا ہے تو اس کے منہ کے گناہ، آنکھ، چہرہ دھوتا ہے، تو یہاں تک کہ آپ نے فرمایا کہ اس کے پلکوں کے نیچے سے گناہ، ہاتھ اور بازو دھوتا ہے تو اس کے ہاتھوں، یہاں تک کہ ناخنوں کے نیچے سے گناہ۔ تو ایک وضو سے دوسرے وضو تک گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتا ہے۔ اسی طرح نماز، ایک نماز سے دوسری نماز تک گناہوں کی بخشش کا ذریعہ۔ پھر حدیث میں جمعے کے حوالے سے آتا ہے کہ جو شخص جمعے کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اتباع کرتا ہے، غسل کرتا ہے، پاکی طہارت حاصل کرتا ہے، صاف ستھرا اجلا لباس پہنتا ہے اور جتنی طہارت ممکن حاصل کر سکتا ہے، اس کے بعد وہ باجماعت نماز کے لیے حاضر ہوتا ہے، امام کا خطبہ سنتا ہے، دو لوگوں کو ہٹا کے درمیان میں نہیں بیٹھتا اور باجماعت نماز میں حاضر ہوتا ہے، اس کے ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اور پھر عیدین کی نماز بذات خود گناہوں کی بخشش کا ذریعہ، اور تہجد کی نماز یہ تو وقتی وہ ہے جو گناہوں کی بخشش کا وقت ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ آسمان دنیا پر اترتے ہیں، اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں اور کیا اعلان کرتے ہیں، کوئی حاجت مند ہے تو میں اس کی حاجت پوری کروں، کوئی دعائیں کرنے والا ہے میں اس کی مراد پوری کروں، کوئی بخشش مانگنے والا ہے تو میں اس کے سارے گناہ بخش دوں۔ تو گویا یہ نماز ہے، یہ نماز ہے جو گناہوں کی بخشش، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اور شفاعت کا ذریعہ، اور پھر اسی وجہ سے یہ نماز جنت کی کنجی بھی ہے۔ اور صبر کرو، اور ویسے بھی نماز کے بعد صبر کا تذکرہ، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا ہے، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز صبر کی بھی کنجی ہے، نماز صبر کا طریقہ بھی سکھاتی ہے۔ کیونکہ صبر کا مطلب کیا ہے؟ صبر کا مطلب ہے جمے رہنا، ڈٹے رہنا، کسی پریشانی، کسی مشکل، کسی تکلیف میں اپنے اعصاب کو، اپنے حواس کو، اپنے عمل کو روکے رکھنا، اضطراب، ٹینشن اور انگزائٹیز کا شکار نہ ہونا، یہ ہے صبر۔ صبر کس کے لیے آسان ہوگا؟ جس کے لیے ضبط نفس آسان ہے، جس کے لیے اپنے نفس کو کنٹرول کرنا آسان ہے، اس کے لیے صبر آسان ہے۔ اور نماز کیا سکھاتی ہے؟ نماز تو ضبط نفس کا، سیلف کنٹرول کا بہترین تربیت کا موقع ہے کہ نہیں؟ نماز ضبط نفس کیسے سکھاتی ہے؟ نماز میں پاؤں کو، ہاتھوں کو، نگاہوں کو، زبان کو،
کانوں کو دل کو جائز اور حلال چیزوں سے روکا جاتا ہے. کھانا پینا چلنا پھرنا ادھر ادھر دیکھنا سننا بولنا چھونا اٹھانا یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب جائز ہیں, حلال ہیں, منع نہیں ہیں, حرام نہیں ہیں. لیکن نماز میں رب کی رضا کے لیے آگے کھڑے ہونے والا یہ حلال چیزیں بھی چھوڑ دیتا ہے. تو نماز کی اس مختصر مہلت کے پیریڈ کے اندر رب کے تقوی اور رب کی رضا کے لیے جائز اور حلال چیزوں سے رک کر وہ حرام چیزوں سے ضبط نفس کی تربیت حاصل کرتا ہے. ہاتھوں کو ایک جگہ پر رکھنا ہاتھوں کو ضبط کی تربیت سکھاتا ہے. قدموں کو اپنی جگہ سے ہلنے پر کنٹرول کرنا قدموں کو ضبط سکھاتا ہے. زبان سے صرف قرآن کی آیات اور مسنون کلمات نماز میں ادا کرنا یہ زبان کو لگام دینے کا پانچ وقت کا تربیت ہے. نگاہوں کو سجدے کی جگہ پر سختی سے کھول کے مرکوز کر کے رکھنا یہ نگاہ کو ضبط میں رکھنے کا طریقہ ہے. دلوں کے اندر شیطان خناس کے وسوسوں کو آنے سے روکنا نماز میں یہ دل کے ضبط کرنے کا طریقہ ہے. نماز اور ساری عبادات بنیادی طور پر ضبط نفس اور تقوی کی تربیت کرتی ہے. تو اللہ نے نماز کے بعد فرمایا صبر کرو. کیوں صبر کرو؟ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُزِيُّ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. اللہ محسنوں کا احسان کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. گویا محسنوں کی ایک صفت کیا ہے؟ وہ نماز پڑھتے ہیں اور صبر کرتے ہیں. پھر کیوں نہ ان قوموں میں سے جو پہلے گزر چکی ہیں ایسے اہل خیر موجود رہتے ہیں. اہل خیر کیا؟ کہ وہ اپنے ارد گرد اللہ کی نافرمانی سرکشی فسق فجور دیکھتے اور وہ خیر کی دعوت لے کر اٹھتے, وہ خیر کا معاملہ کر کے اٹھتے. وہ اہل خیر موجود رہے جو لوگوں کو زمین میں فساد برپا کرنے سے روکتے. ایسے لوگ نکلے بھی تو بہت کم تھے جن کو ہم نے ان قوموں میں سے بچا لیا, ورنہ ظالم قوم ظالم لوگ تو انہی مزوں کے پیچھے پڑے رہے جن کے سامان انہیں فراوانی کے ساتھ دیے گئے تھے اور وہ مجرم بن کے رہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قوموں کا تذکرہ کیا کہ کیسے قوم جو ہیں وہ فسق و فجور اور نافرمانی اور شرک اور اللہ کی سرکشی کی طرف مائل نہیں, اور پھر ان کا انجام ہوا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ مسئلے کا حل بتا رہے ہیں کہ یہ قومیں جب پورے استکبار سے اللہ کی نافرمانی پر جمی رہی تھیں اور عذاب سے دوچار ہوئی تھیں تو ان کو بچنے کا ایک ہی طریقہ تھا کہ ان میں خیر والے لوگ کیوں نہیں نکلے. ان میں قوم کو ہلاکت سے دوچار دیکھ کر کچھ خیر کی دعوت دینے والے عناصر کیوں نہیں جاگے تھے؟ کچھ لوگ پریشان ہو کے تڑپ کے لوگوں کو جھنجھوڑنے کے لیے کیوں نہیں اٹھے تھے؟ یاد رکھیے گا جس معاشرے میں اللہ آگے فرماتا ہے اپنا اصول بتا رہے ہیں, وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُخْلِقَ الْقُرَى بِالظُّلْمٍ وَأَحْلُهَا مُصْلِحُونَ. بڑی خوبصورت آیت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تیرا رب بستیوں کو ظلم کے ساتھ برباد اور تباہ نہیں کرتا ہے حالانکہ اس کے رہنے والے اس کے باشندے ابھی اصلاح کر رہے ہوں. پچھلی قوموں کا تذکرہ کر کے اللہ نے سوال کیا یہ جو عذاب سے دوچار ہوئے ان کے اندر اصلاح کرنے والے لوگ کیوں نہیں نکلے تھے؟ کیوں کچھ ایسے افراد نہیں اٹھے تھے جو لوگوں کو فسق و فجور کے اندھیروں اور گڑھوں سے نکال کے ان کو سلامتی اور ہدایت کی طرف لاتے؟ تو جب بستی کے اندر یہ اصلاح کرنے والا عنصر ختم ہو گیا تھا اسی لیے وہ نیست و نابود اور ہلاکت سے دوچار ہوئے. کیونکہ اللہ کی سنت ہے کہ جب کسی قوم کسی بستی کے اندر اصلاح کرنے والے لوگ موجود ہوں تب تک اللہ اس بستی کو ہلاک نہیں کرتا. سنت الہی کیا ہے؟ کان کھول کے سن لیجئے, دل کھول کے سمجھ لیجئے کہ جب کسی بستی میں کسی قوم میں کسی معاشرے میں اصلاح کرنے والے افراد موجود ہوں تو سنت الہی ہے اللہ اس بستی کو عذاب سے دوچار نہیں کرتا. وہ واقعہ دہرائیں کہ جب اللہ کی طرف سے ایک بستی پر عذاب کا حکم آیا تھا اس بستی میں ایک بہت عبادت گزار ہو شخص تھا. بستی فسق و فجور میں اللہ کی نافرمانی اور سرکشی کے اندر ڈوبی ہوئی غرق بستی تھی. اللہ نے ان کو عذاب کا حکم دیا, فرشتے اس بستی کی طرف عذاب دینے کے لیے آئے تو دیکھا کہ اس بستی کے اندر ایک انتہائی عبادت گزار شخص تھا. اللہ کی عبادتیں کرتا تھا, تسبیحات کرتا تھا, کثرت سے سجدے کرتا تھا. فرشتوں نے اللہ سے جا کے تذکرہ کیا کہ اللہ
جس بستی پر تو نے ہمیں عذاب کے لیے بھیجا اس میں تو ایک انتہائی عبادت گزار شخص ہے, اس کا کیا کریں؟ میرے رب نے فرشتوں کو کیا حکم دیا تھا؟ جاؤ, عذاب کا آغاز اس عبادت گزار شخص کے ٹھکانے ہی سے کرو, کیونکہ وہ عبادت گزار تو تھا, اللہ کے آگے اپنی پیشانی اپنی جبین زمین پر رکھتا تو تھا, لیکن ارد گرد اللہ کی نافرمانی اور شرک اور اس کی سرکشی کو دیکھ کر ان کو خیر کی طرف دعوت دینے, ان کے اندر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ سر انجام نہیں دیتا تھا. نیکوکار بستیوں کو نہیں بچایا کرتے, عبادت گزار عالم بستیوں کو نہیں بچاتے, بستی کو بچانے کا ذریعہ بنتے ہیں تو ایسے لوگ جو خیر کا جذبہ رکھ کے متحرک ہو کے لوگوں کو برائیوں سے بچنے اور بھلائیوں کی دعوت دینے والے عناصری معاشرے کی فلاح کا اور اس عذاب سے نجات کا ذریعہ بنتے. کل جو ہم نے آیت پڑھی اس کے ساتھ ملا کے دیکھیے, اللہ نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالی کسی بستی کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت کو نہ بدلے. ہم نے کیا بات کی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالی کسی بستی کو تکلیف میں, آزمائش میں یا بری حالت میں اس وقت تک مبتلا نہیں کرتا جب تک وہ خود برائی کا اکتساب حد سے زیادہ نہ کرنے لگے. قوم برائی کرتی ہے, بدی میں غرق ہوتی ہے تو پھر بدی سے دوچار ہوتی ہے. قوم خیر کرتی ہے, بھلائی کرتی ہے, شر کو روکتی ہے, قوم کے اندر معاشرے کے اندر بھلائی دین خیر پنپتا ہے, امن عدل گرو کرتا ہے تو اللہ کی طرف سے رحمتیں اور اللہ کی طرف سے بھی خیر اور بھلائیاں پاتی ہیں. اور قوم جب اپنی اصلاح کرتی ہے, صرف استغفار اور توبہ نہیں, صرف استغفار اور توبہ نہیں اپنی غلط روی کی اصلاح کرتی ہے تو پھر اللہ بھی اس کے برے حالات کی اصلاح کر دیتا ہے. اور اگر آج کی آیت کے ساتھ ریلیٹ کر کے دیکھیں کہ جب قوم کے اندر اصلاح کرنے والے عناصر موجود ہوں, کیونکہ قوموں کی احوال اور قوموں کے حالات کی اصلاح اس قوم کی اصلاح کے ساتھ منسلک ہے. قوم کے حالات کی اصلاح ہوگی, قوم کے احوال درست ہوں گے, اللہ ان کے حالات درست کر دے گا. قوم کے رویے درست ہوں گے, قوم کے معاملات اور عبادات درست ہوں گے, قوم کے عقیدے درست ہوں گے, قوم کے اخلاق درست ہوں گے, اللہ ان کے حالات کو درست کر دے گا. قوم اپنی اصلاح کرے گی تو اللہ اس کے حالات کی اصلاح کر دے گا. اور اصلاح کرنے والی اصلاح ہوگی کیسے؟ جب اصلاح کرنے والے افراد موجود ہوں گے. تو جس قوم کے اندر کچھ افراد صرف عالم نہیں, صرف عابد نہیں, صرف متقی نہیں, صرف مفتی نہیں, صرف فقہا نہیں, یہ لوگ جب قوم کو عذاب سے بچانے کے جذبے سے سرشار ہو کے قرآن و حدیث کے پیمانے کے مطابق قوم کی اصلاح کے لیے بھی نکلیں گے اور اللہ کو ایسے اصلاح کرنے والے عناصر اس گلی کوچوں کے اندر چلتے پھرتے نظر آئیں گے, پھر اللہ اس بستی کو تباہ نہیں کرتا. اللہ ہمیں مصلحین میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جب معاشرے میں ہر قسم کا شرک ہے, عقیدے کا بگاڑ ہے, عبادتوں کی کمی ہے, حدود سے تجاوز ہے, اللہ کی نافرمانی ہے, بے حیائی کا طوفان ہے, ظلم اور زیادتی کے انبار ہے, اللہ اس معاشرے میں اصلاح کا بیڑا اٹھانے والے خوش نصیبوں کی فہرست میں ہمیں بھی شامل کر دے. اور اللہ ہماری بستی کو, ہمارے معاشرے کو, ہماری قوم کو ایسے اصلاح کرنے والے عناصر عطا فرما دے جن کی موجودگی کی وجہ سے اللہ تو ہمیں عذاب الہی سے بچا لے. اللہ ایسے مصلحین ہماری بستیوں میں پیدا فرما دے, اٹھا دے کہ جو اصلاح کا ایسا ذمہ اٹھائیں کہ اللہ تو ان کی اصلاح کی ان سرگرمیوں ہی کی وجہ سے اللہ ہمیں مہلت عمل عطا فرما دے. اور اللہ بحثیت قوم اس مہلت عمل میں میری قوم کو اصلاح کی طرف سفر طے کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہمیں ان مصلحین کی صف میں شامل فرما لے. بے شک تیرا رب اگر چاہے تو تمام انسانوں کو ایک گروہ بنا سکتا تھا, مگر اب تو مختلف طریقوں پر ہی چلتے ہیں اور بے راہ روی سے صرف وہی لوگ بچ سکتے ہیں جن پر تیرے رب کی رحمت آتی ہے. اللہ نے فرمایا کہ چاہتا تو ایک گروہ بنا دیتا تھا لیکن لوگ مختلف گروہوں پر ہیں. حدیث بھی فرماتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہودیوں کے 70 فرقے تھے, عیسائیوں کے 71 فرقے ہوں گے,
اور امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر 72 فرقے ہوں گے، ان میں سے صرف ایک حق پر ہوگا جس پر آپ نے فرمایا، جس پر میں اور میرے صحابہ اکرام ہیں. اللہ ہمیں اس میں سے بنا دے، اللہ ہمیں اس ایک میں بنا دے. تو اللہ نے فرمایا صرف وہ لوگ بچیں گے جن پر تیرے رب کی رحمت ہوگی. کن پر رحمت ہوگی؟ اللہ جس کے ساتھ رحمت اور خیر کا ارادہ کرتا ہے پھر اس کو کیا دیتا ہے؟ اسے کوئی خاص فرقہ نہیں، اس کو دین کا. اور دین کیا ہے؟ قرآن اور حدیث ہے. جس کے ساتھ اللہ رحمت الہی کا، جس کے ساتھ اللہ خیر کا ارادہ کرتا ہے، اس کو دین کا علم اور فہم دیتا ہے. یہ ہے اللہ کی رحمت. جس کے ساتھ اللہ کی رحمت ہوگی وہ اس بے راہ روی سے بچے گا. اللہ اپنی رحمتیں ہم پر اتار، اللہ رحمتوں کو شامل حال کر کے اس ایک فرقے میں بے راہ روی سے بچ کر اس ایک حق فرقے میں شامل ہونے والا خوش نصیب بنا دے. اس آزادی انتخاب اور اختیار کے لیے ہی تو اس نے اسے پیدا کیا تھا، اور تیرے رب کی وہ بات پوری ہو گئی جو اس نے کہی تھی کہ میں جہنم کو جنوں اور انسانوں سے بھر دوں گا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پیغمبروں کے قصے ہیں جو ہم تمہیں سناتے ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جن کے ذریعے سے ہم تمہارے دلوں کو مضبوط کرتے ہیں. ان کے اندر تم کو حقیقت کا علم ملا، اور ایمان لانے والوں کو نصیحت اور بیداری نصیب ہوئی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ واقعات بنیادی طور پر اس لیے بھی سنائے جا رہے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ ہم اس لیے دے رہے ہیں تاکہ آپ کے دل مضبوط ہوں. یہ جو قوموں کے تذکرے آئے، ان قوموں کے تذکروں اور قصوں کو سنانے کے ساتھ جسے کہتے ہیں نا کہ دوہرا مقصد حل ہوا. وہ مشرکین مکہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ مان رہے تھے، نہ سن رہے تھے، نہ ایمان لا رہے تھے، ان کو جھنجھوڑا گیا. ان کو جھنجھوڑا گیا، دیکھو پچھلی قوموں کے لوگوں نے نہیں مانا تھا، دیکھو ان کا انجام کیا ہوا. مشرکین مکہ کو جھنجھوڑا گیا ان قصوں کو سنا کے، یہود اور نصارہ کو بیدار کیا گیا یہ قصے سنا کر، اور پھر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی تھے ان کو ان قصوں میں تسلی دے دی گئی کہ دیکھو نبی اور اس دور کے بھی ساتھی، حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ صرف ایک قلیل جماعت، حضرت شعیب علیہ السلام کے ساتھ مٹھی بھر جماعت ایمان لائی تھی، لوط علیہ السلام کے ساتھ 120 تھے، حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ 40 تھے، لیکن جتنے تھے اس پر جم عامل رہ گئے تھے، اللہ نے ان کو بچا لیا تھا، اللہ نے ان کی مدد کی تھی، اللہ نے ان کو عذاب سے بھی بچایا اور اللہ نے ان کو اپنی رضا سے بھی نوازا. تو گویا مشرکین کو ایٹ اے ٹائم مشرکین کو بھی جھنجھوڑا جا رہا ہے، اور مسلمانوں کو اور اس مٹھی بھر جماعت کو تسلی دی جا رہی ہے، نماز اور صبر سے جڑنے کی تاکید کی جا رہی ہے. رہے وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے، تو ان سے کہہ دو تم اپنے طریقے پر کام کرو، ہم اپنے طریقے پر کام کیے جاتے ہیں، انجام کار کا تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں. آسمان اور زمین میں جو کچھ چھپا ہے سب اللہ کے قبضۂ قدرت میں ہے، اور سارا معاملہ اسی کی طرف رجوع کیا جاتا ہے. بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کیا کریں؟ فائنل سمری ان کو بھی اور ہم کو بھی، آپ اللہ کی بندگی کریں. بندگی کا مطلب کیا ہے؟ فاعبدہو کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی عبادت کریں، اللہ کی بندگی کریں، اللہ کی اطاعت کریں. سورت کا بنیادی مضمون بھی تو یہ ہے. اور بندگی کر کے کیا کریں؟ توکل لے، اس پر بھروسہ کریں. اللہ کی عبادت، اللہ کی اطاعت، اللہ ہی کے نظام کو لے کر اٹھے، اور پھر یہ سارا کام کرنے کے بعد اس پر بھروسہ کریں. جو کچھ تم کر رہے ہو نا، کیونکہ بسا اوقات آپ دیکھیں کتنی خوبصورت آیت ہے، جب انسان خود بندگی کرتا ہے، اطاعت کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، بندگی کا دم بھر کے لوگوں کو بندگی کی دعوت دیتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر اس وقت نتائج مرتب نہیں ہوتے، ریزلٹس نظر نہیں آتے. اس وقت پھر اللہ تسلی دے رہا ہے، اب یہ سارا کام کر کے تم کیا کرو؟ تم اللہ پہ بھروسہ کرو. کیوں؟ کیونکہ اگر تمہیں اپنی ظاہری آنکھ کے ساتھ نتائج نظر نہیں آ رہے، تمہاری یہ پونجی بڑھ نہیں رہی، تمہیں ثمرات اس کے نظر نہیں آ رہے، تم اپنی اصلاح کر کے اللہ پر توکل کرو. جو کچھ تم کر رہے ہو نا، تمہارا رب اس سے باخبر ہے، تمہاری کوششوں کو وہ دیکھ بھی رہا ہے، وہ جانتا بھی ہے، وہ سنتا بھی ہے. اور تم کر کس کی رضا کے لیے رہے ہو؟ تم صرف نتائج کے لیے نہیں، تم تو اس کو راضی کرنے کے لیے، جنت کی ابدی نعمت حاصل کرنے کے لیے، جہنم کی اس آگ سے بچنے کے لیے کر رہے ہو. تو جس کام کے لیے کر رہے ہو، اس جنت اور جہنم کا مالک تمہارے رویوں کو دیکھ رہا ہے. اور رب کبھی بھی نتائج پر نظر نہیں رکھتا، عمل پر اور اخلاص کو دیکھتا ہے. خلوص سے عمل کرتے رہو، نتائج ڈالنا رب کا کام ہے. تم کوشش کرو،
تم اپنے رب پر توکل کرو, وہ جس کے لیے کر رہے ہو وہ تمہیں دیکھ رہا ہے, اور انشاءاللہ تمہیں جنات تجری تحت الانہار خالدین فیہا دینے والا رب انشاءاللہ تمہیں بہترین نعمتوں سے نوازنے والا ہے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا, اللہم حاسبنا حساب یسیرا, رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین.